बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फ़ज़ीलत रमज़ान और मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर खादिम सोमरो। हस्बे मामूल मेरे साथ डॉक्टर अल्लामा मुफ्ती मुनकाद अहमद फैज़ साहब। फैज़ साहब, मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। और आज हमारे साथ एक नौजवान हाफिज़ फैज़ान कादरी साहब। कादरी साहब, मैं आपको भी खुशामदीद कहता हूं इस प्रोग्राम में। आज मेरे साथ दो शख्सियात और हम इंशाअल्लाह इनसे सवाल करेंगे। और आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम। डॉक्टर साहब, मैं आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करूंगा। मेरा पहला सवाल आपसे, मौला अली अलैहिस्सलाम मौलूद काबा हैं? अगर हैं तो इसकी सुनते तो आए हैं, कोई तारीख़ी हवाले से इसकी जो है आप कोई मस्तनद रवायत के साथ ज़रा बयान फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 21 रमज़ान मुबारक के हवाले से आज योम शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम है। और मौला अली जो हैं वो इमामुल मुत्तक़ीन सय्यदुल मुमिनीन, ये मौला अली के बड़े अलक़ाब हैं, बहुत नाम हैं। मौलूद काबा के बारे में बहुत सी रिवायात मेरे पास मौजूद हैं, सिर्फ़ मैं दो पे इक्तफ़ा करूँगा। 13 रजब बरोज़ जुमा को मौला अली अलैहिस्सलाम पैदा हुए। और इसके बारे में इमाम हाकिम ने अपनी किताब अल-मुस्तदरक में जिल्द 14 सफ़ा 9 हदीस नंबर है 6084 में वो फरमाते हैं, फ़क़त तवातरतिल अख़बार अन्न फ़ातिमा बिन्त असद वुलिदत अमीरुल मुमिनीन अली बिन अबी तालिब करमल्लाहु वजहहू अलैहिस्सलाम फ़ी जौफ़िल काबा। ये बात तवातुर से साबित है, ये नहीं है कि आम बात है, तवातुर से साबित है, मुसलसल ये बात है, ये मुसलसल हम सुनते आ रहे हैं, मुसलसल तारीख़ में ये बात राइज है, तारीख़ में लिखी गई है, तारीख़ में दर्ज है कि हज़रत फ़ातिमा बिन्त असद ने मौला अली अलैहिस्सलाम को सिर्फ़ काबा नहीं, जौफ़िल काबा, काबा के अंदर, दरमियान, जौफ़ का मतलब है पेट, दरमियान, अंदर, यानी काबा के अंदर ही जन्म दिया था, किसी साइड में नहीं, काबा के अंदर, काबा के अंदर। और ये काबा जो है ये अंबिया का घर ही रहा है, बेशक ये तारीख़ में है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके तारीख़ गवाह है। और आखिर में जिनकी विलादत हुई है वो है मौला अली अलैहिस्सलाम, बल्कि काबा खुशकिस्मत है कि मौला अली पैदा हुआ। दूसरी रिवायत में है विलादतहू कानत फ़ी जौफ़िल काबा। दूसरी रिवायत, इसको मुरूज ज़हब जिल्द 2 सफ़ा 2 में इमाम अबुल हसन मसूदी हज़ली ने रिवायत किया है। तज़किरतुल ख़वासिल उम्मा लिसब्त इब्न जोज़ी, इमाम हनफी के पैरोकार, सफ़ा 7 में बयान किया है। अल-फसूलुल मुहिम्मा, इमाम इब्न सब्बाग अल-मालकी रहमतुल्लाह ने सफ़ा 14 में। असीरत नबविया, इमाम नूरुद्दीन अली हलबी अश-शाफ़ी रहमतुल्लाह ने जिल्द 1 सफ़ा 150 में। और इसी तरह शरह शिफा लिशेख अली कारी अल-हनफी, यानी मुल्ला अली कारी हनफी रहमतुल्लाह तआला अजमईन, जिल्द 1 सफ़ा 151 में। अब अंदाज़ा करें ये इतनी ही, यानी हम्बली, मालकी, शाफ़ी, हनफी, सबके हवाला जात मैंने इकट्ठे कर दे आपको बता दिए हैं। ये मुत्तफ़क़ुन अलैह बात है कि मौला अली अलैहिस्सलाम काबा के वस्त में ही पैदा हुए। सुभान अल्लाह। डॉक्टर साहब, एक और सवाल, शहादत हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तारीख़ क्या है? मुसलसल जो तवातुर से आ रही है वो 21 रमज़ान मुबारक है। और जिसने आपको शहीद किया, मेरा एक सिर्फ़ आपको एक, बल्कि बाकी जो सुनने वाले हैं उनसे भी एक सिर्फ़ सवाल है, वो इतना समझ लें कि उसका नाम क्या था। वो इब्न मुलजिम है, मुलजिम का बेटा, नाम क्या है? अब्दुर्रहमान। अब ये बताएं कि अब्दुर्रहमान काफिर का नाम है? मेरा एक अपना सवाल है, इस पर
سوچتے رہیں سوچنے والے. عبد الرحمن اس کا نام ہے. عبد الرحمن ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں, نہیں عبد الرحمن کافر کا نام ہوتا ہے؟ نہیں یہودی کا نام ہوتا ہے؟ فیضان قادری صاحب بیٹھے ہیں کہ نام ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. یہ مسلمان کا نام ہے عبد الرحمن, رحمان کا بندہ. اب یہ رحمان کا بندہ عبد الرحمن ہی ہے. تو بات وہی ہے کہ یہ منافقین کے ٹولے تھے جو مولا علی علیہ السلام کی مناقب اور فضائل کو نہیں ماننے والے تھے. تو 21 رمضان المبارک کو آپ کی شہادت ہوئی, اور شہادت کے وقت جو عمر ہے اس کی دو باتیں ہیں. وکان عمرہ 63 سنہ, ایک روایت کے مطابق 63 سال عمر. دوسری روایت میں وقیل بضع و 50, 50 سے زیادہ, 60 کے قریب. یعنی یہ دو روایات ہیں جو بتائی گئی ہیں کہ آپ وقت اس کی عمر مبارک یہ تھی. حوالہ مقتل امام امیر المومنین علی بن ابی طالب, امام ابن ابی دنیا, صفحہ 23 میں انہوں نے کوڈ کیا ہے, یہ بیان کیا ہے. فیضان قادری صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. مختصراً ذرا بتائیے گا کہ مولا علی علیہ السلام کی سخاوت کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سخاوت اور عدل اور اپنے چاہنے والوں کو نوازنا اس در کی پرانی عادت ہے. بلکہ جنگ صفین کے موقع پر ایک شخص مولا علی علیہ السلام پہ وار کرنے جب آیا, جب مولا نے اس پہ وار کیا تو اس کی تلوار کے 2 ٹکڑے ہو گئے. جب اس شخص کی تلوار کے 2 ٹکڑے ہوئے تو اب وہ شخص نہتہ ہو گیا, اب وہ شخص تھوڑا سا پیچھے چلا گیا. مولا علی علیہ السلام نے دیکھا اس شخص کو کہ اب یہ نہتہ ہے, آپ نے فوراً اپنی تلوار نیام میں ڈال دی. اس شخص کو بھی پتا تھا کہ اب مولا مجھ پر تلوار نہیں اٹھائیں گے کیونکہ میں نہتہ ہوں. اس شخص نے اس مقام پہ کھڑے ہوئے مولا علی علیہ السلام سے عرض کی, یا علی آپ اپنی تلوار تو میری طرف پھینکے. مولا علی علیہ السلام نے ایک لمحہ تاخیر کیے بغیر نیام سے اپنی ذوالفقار نکالی, اس شخص کی طرف پھینک دی. اب اس شخص نے میرے مولا کی تلوار کو اٹھایا, 2 قدم کر کے آگے بڑھا. جیسے ہی آگے بڑھنا شروع ہوا اس کے چہرے پر پریشانی, اس کے چہرے پہ بے سکونی, جبکہ مولا علی علیہ السلام کے چہرے پہ اطمینان, سکون. جب یہ شخص میرے مولا کے پاس آیا, آ کے کہتا ہے, یا علی آپ کو پتہ نہیں کہ بھلا آج تک کبھی ایسا ہوا ہے کوئی دشمن کو بھی اپنی تلوار دیتا ہے؟ مولا فرماتے ہیں پہلے دشمن تھا بعد میں سائل ہو گیا تھا. اللہ اکبر. پہلے دشمن تھا بعد میں مانگنے والا ہو گیا. یہ اس در کی سخاوت ہے, یہ میرے مولا علی علیہ السلام کی سخاوت ہے. کمال بات کہی آپ نے, اور سخاوت کی بھی ایک کیا مثال دے کر آپ نے حافظ صاحب ہمیں بتایا. ڈاکٹر صاحب میں پھر آپ کی طرف آؤں گا. اللہ تعالیٰ تو بار بار مومنین سے مخاطب ہے. اسلام آیا, یہاں میں سوال اگر کروں کہ پہلے مومن کون تھے تو اس حوالے سے بتائیں. راوی حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتی ہیں, اول من اسلم مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی بن ابی طالب. سبحان اللہ. سب سے پہلے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا وہ مولا علی ہیں. آگے بے فرما دیا اسنادہ حسن, اس کی سند حسن ہے, عام نہیں ہے, ضعیف نہیں ہے. یعنی اس کی سند جو ہے یہ حسن ہے. اس کو روایت کرنے والے امام نسائی خصائص علی میں کرتے ہیں صفحہ 27 میں, اور اسی طرح اسی روایت کو امام احمد بن حنبل نے جو سیاستہ سے پہلے کے ہیں اپنی مسند احمد میں جلد 42 صفحہ 85 حدیث نمبر 19802 میں, اور اسی طرح دوسری روایت پھر زید بن ارقم کی ہے. اس کو امام ترمذی نے سیاستہ میں, امام ترمذی میں اپنی سنن ترمذی میں جلد 13 صفحہ 341 حدیث نمبر ہے 4100. پھر زید بن ارقم فرماتے ہیں اول من اسلم علی, سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے مولا علی. یہ شرف جو ہوا ہے یہ مولا علی کو ہوا. ظاہر ہے پہلے آپ ایمان لائے تو پھر پہلے مومن بھی آپ ہوئے.
फैज़ान काजी साहब, मेरा फिर आपसे सवाल कि मौला अली अलैहिस्सलाम के इल्मी कमालात पर रोशनी डालिएगा। सरकार अलैहिस्सलाम की अहादीस हमें जा बजा देखने को मिलती हैं। कहीं आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुम बाबुहा, कहीं मेरे मुस्तफ़ा फरमाते हैं अना दारुल हिकमा व अलीयुम बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। बल्कि मैं यहाँ एक बात कोट करना चाहता हूँ। बरतानिया के अंदर एक अंग्रेज़ स्कॉलर है, उसने एक किताब लिखी है दी आंट के नाम से, चींटी के ऊपर। उस शख्स ने 23 साल जंगलों में रहकर चींटी के ऊपर रिसर्च किया है कि दरियाई इलाकों में कौन सी चींटी होती है, खुश्की पर कौन सी चींटी होती है, ज़मीनी हालात पर कौन सी चींटी होती है। यानी कि वो शख्स, वो अंग्रेज़ मुफक्किर 23 साल जंगलों में जाकर उसने चींटी के ऊपर रिसर्च किया है। 23 साल के बाद उसने इतनी मोटी किताब छपवाई, दी आंट उस किताब का नाम रखा। उसके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई मैं इस किताब को कंपोज करके दुनिया को बताऊं, ताकि ज़माने को पता चले कि मैंने 23 साल एक चींटी के ऊपर अपने ज़र्फ कर दिए। अब 23 साल के बाद जब उस बंदे की, उस अंग्रेज़ मुफक्किर की किताब मार्केट में आई तो पूरी दुनिया में तहलका मच गया। इतना बड़ा रिसर्च स्कॉलर जिसने 23 साल छोटी सी चींटी पे ज़ाया कर दिए। अब वो किताब बरे सगीर, पाक व हिंद, नजफ़, अशरफ, मक्का, मदीना, जब ये किताब पहुंची नजफ़ के लाइब्रेरी में, वो किताब पहुंची। एक 14 साल का तालिब इल्म उस किताब को स्टडी कर रहा है। किताब पढ़ते पढ़ते जब उसने एक मकाम से गुजरा और उसने देखा कि इसने 23 साल छोटी सी चींटी पे ज़ाया कर दी हैं, तो उसने फ़ौरन नहजुल बलागा, जो मौला अली अलैहिस्सलाम के खुतबात की किताब है, उसने मौला अली अलैहिस्सलाम के खुतबे को निकाला जो आपने चींटी पर दिया हुआ था। उसने उस खुतबे को निकाल कर एक ख़त में तहरीर किया, उस अंग्रेज़ मुफक्किर तक पहुंचाया। जब उस अंग्रेज़ मुफक्किर ने मौला अली अलैहिस्सलाम के उस चींटी वाले खुतबे को पढ़ा तो अपना हाथ सर पे मार के कहता है काश मैंने अली का ये खुतबा पहले पढ़ लिया होता, मेरी ज़िंदगी के 23 साल ज़ाया ना होते। मैंने जंगलों में जाकर 23 साल ज़माने को ये बताया चींटी की नस्लें कितनी होती हैं। 1400 साल पहले अली ज़माने को बता गया चींटी के जिस्म में रगें कितनी होती। सुभान अल्लाह, कमाल। इसी तरह हमने बहुत सी जो है वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के जो है वो रवायत में पढ़े भी हैं और कुछ जो है आलम दीन आलमों से सुने भी हैं कि आपके इल्मी कमालात इसी तरह ही थे। डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ दोबारा आऊँगा। सबसे पहले नमाज किसने पढ़ी? माशाल्लाह बेहतरीन सवाल है। सवाल तो पहले भी जवाब ये था, जो ईमान लाने वाले हैं सबसे पहले सुभान तो नमाज ही उसने पढ़ी है। तो सही रिवायत से इमाम तिरमिज़ी ने इसको रिवायत किया है। सुनन तिरमिज़ी में जिल्द 13 सफ़ा 340 हदीस नंबर है 4099। रावी हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो फरमाते हैं अव्वल मन सल्ला अलीयुन, सबसे पहले नमाज पढ़ने वाले मौला अली हैं। और इसी तरह इब्न अब्बास की रिवायत को कोट किया है इमाम अहमद बिन हम्बल ने। दूसरी रिवायत आपको बयान कर रहा हूँ, मुस्नद अहमद बिन हम्बल यानी मुस्नद अहमद में जिल्द सफ़ा 134 हदीस नंबर है 3608। वो फरमाते हैं अव्वल मन सल्ला मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद खदीजत अली, कि हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा के बाद नमाज जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ पढ़ी वो मौला अली है। अब यहाँ पर मेरा एक सिर्फ सवाल है अपना ज़ाती तौर पे और इसका, कि सबसे पहले नमाज पढ़ने वाले मौला अली हैं, सबसे मोमिन मौला अली हैं ला शक फी, मगर इससे पहले जो मोमना हैं वो खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा हैं। क्योंकि जिस वक्त नबी अलैहिस्सलाम आप आए, अंदर तशरीफ़ लाए, तो हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा आपका इंतज़ार कर रही थी। उसी वक़्त मोमना हो चुकी, उसी के बाद फिर मौला अली। अब कहने का मकसद ये है, ये रिवायात आती हैं, हम ये कह सकते हैं कि मर्दों में आप पहले मोमिन। जी जी, मतलब ये उस वक़्त इनकी उम्र भी बहुत कम थी, मौला अली अलैहिस्सलाम की उम्र भी बहुत कम थी। तो उस वक़्त ये अपने ऐसे जो बच्चे थे 9-10 साल की उम्र में थे, बाद रवायत में 6-7 साल जी मुख्तलिफ रिवायात हैं, मतलब ये बच्चे थे। तो उस वक़्त ये सबसे पहले इनको शर्फ हुआ उसी लम्हे में
کہ جس لمحے میں خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہ اسلام قبول کیا اور نماز پڑھی، اور پھر ساتھ میں مولا علی علیہ السلام نے بھی بعد میں نماز پڑھی. یہ ہیں سب سے پہلے نماز پڑھنے والے مولا علی. حافظ محمد فیضان علی حیدر صاحب، آپ سے سوال، مولا علی کی شہادت پر کچھ روشنی ڈالیے گا. ڈاکٹر صاحب نے نام لیا تھا شروع میں عبد الرحمن ابن ملجم. سوچنے کی بات بھی ہے، عبد الرحمن، رحمان کا بندہ. مولا علی علیہ السلام کوفے کی مسجد میں خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، اور خطبہ ارشاد فرماتے فرماتے مولا فرماتے ہیں آج رات آقا کریم علیہ السلام میرے خواب میں آئے اور سرکار نے فرمایا علی ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اللہ، ایک شخص آپ کو ضرب لگائے گا، اس شخص کی ضرب سے آپ کی شہادت ہوگی. ایک شخص مجمع میں بیٹھا تھا، کھڑا ہو گیا، مولا علی علیہ السلام کی طرف مخاطب کر کے کہتا ہے یا علی بڑا بدبخت ہوگا جو آپ کو شہید کرے گا. یہ بات کہہ کے نا مجلس سے اٹھ کے چلا گیا. مولا علی علیہ السلام کے چہرے پر مسکراہٹ آئی. آپ کے غلاموں نے عرض کی یا علی مسکرانے کی وجہ؟ مولا فرماتے ہیں جو میرے قاتل کو بدبخت کہہ رہا ہے حقیقت میں یہی میرا قاتل ہے. اللہ اکبر. حقیقت میں یہی میرا قاتل ہے. انہوں نے غلاموں نے عرض کی مولا آپ اس کو قتل کیوں نہیں کر دیتے؟ مولا فرماتے ہیں شریعت اس بات کی اجازت نہیں دیتی. جب تک واقعہ رہنما نہ ہو جائے اس وقت شریعت اجازت نہیں دیتی. بلکہ مولا علی علیہ السلام تاریخ کے اندر، میں ناظرین کے لیے ایک بات آن دی ریکارڈ لانا چاہتا ہوں، تاریخ کے اندر 3 اذانیں ہمیشہ قابل ذکر تھیں اور قابل ذکر رہیں گی. پہلی اذان حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو آپ نے کعبے کی چھت پہ دی. دوسری اذان خود مولا علی علیہ السلام نے اپنی شہادت والے دی. اور تیسری اذان شب عاشور جوان علی اکبر علیہ السلام نے، جو آپ نے 10 محرم الحرام کو کربلا کے میدان میں دی. جب مولا علی علیہ السلام آپ کوفے کی مسجد میں نماز ادا فرمانے کے لیے تشریف لے گئے تو یہ عبد الرحمن ابن ملجم یہ سب میں چھپ کے بیٹھا ہوا تھا. اب مولا علی علیہ السلام نے جا کر اپنے اس قاتل کو جگایا، اٹھ تو اپنا کام کر، ہم اپنا کام کرتے. اللہ اکبر. اور میں یہاں ایک اور بات بھی کرنا چاہتا ہوں، آج مولا علی علیہ السلام کا نام لینے والے، علی علی کرنے والے، یہاں پر ایک اور بات بھی ہے کہ جب مولا علی علیہ السلام اپنے قاتل کو بے نمازی پسند نہیں کرتے تو اپنے چاہنے والوں کو بے نمازی کیسے پسند فرمائیں گے؟ کیا بات ہے، کیا بات ہے. ڈاکٹر صاحب میں پھر آپ کی طرف آؤں گا. آخری سوال، جی. میں نے سنا علی سے محبت مومن کرتا ہے بے شک. اور علی سے بغض رکھنے والا مومن نہیں ہو سکتا. اس بارے میں ذرا. یہ منافقین کی باتیں تو ہم رمضان شریف میں ویسے شروع سے کرتے ہیں. شروع سے ہی میں آپ کو بتاتا رہا ہوں کہ دین اسلام کو سب سے زیادہ نقصان جو ہے منافقین نے پہنچایا، منافقین نے پہنچایا ہے. بے شک. اور امام حسین علیہ السلام کی تاریخ دیکھیں تو 10,000 خطوط یا جو کم و بیش روایت میں آتی ہیں وہ اپنے مومن ہونے کا لباس جو ہے اوڑھا ہوا تھا. منافقت جو ہے ان کے اندر پہلے سے ہی تھی. اور یہ نہیں معلوم کہ آپ کو کہ ہمیں نہیں معلوم کہ مولا علی کو نہیں اپنا یا معلوم نہیں تھا کہ میرا جو ہے یہ قاتل ہوگا، مجھے شہید کرے گا. ان کو سب پتہ تھا. اور اسی طرح امام حسین علیہ السلام کو بھی سارا پتہ تھا کہ یہ کچھ ہوگا، مگر یہ کیونکہ ایک صبر کا ایک جو ہے وہ ہوتا ہے مثال صبر کی مثال رہتی دنیا تک. تو یہ ایک جو ہے ایک تقاضا ہوتا ہے صبر کا. تو اسی طرح مولا علی علیہ السلام سے روایت، اور یہ سیاستہ کی صحیح مسلم، یہ عام نہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سیاستہ کی صحیح مسلم یا مسلم نے جلد 1 صفحہ 295 حدیث نمبر 249 ہے. اور اسی طرح سیاستہ کی حدیث امام ابن ماجہ نے اپنی سنن ابن ماجہ میں جلد 1 صفحہ 135 حدیث نمبر 1119 میں وہ فرماتے ہیں مولا علی علیہ السلام کہ والذی خلق الحبہ، مجھے اس ذات کی قسم، اس ذات کی قسم، کس کی؟ جس نے جو ہے اپنی قدرت سے ایک دانے کو پھاڑا. ایک دانے کو پھاڑا، قسم کھا کے کہہ رہے ہیں. وبرع النسمہ، اور جانداروں کو پیدا فرمایا. کیا میرے مولا علی علیہ السلام اگر ایسے فرما دیتے ہیں کہ مجھے
میرے نبی علیہ السلام نے ایسے فرمایا، نہیں، قسم کھا کے مجھے اس رب کی قسم جس نے ایک دانے کو پھاڑا اور جانداروں کو پیدا کیا، انہو لعہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم الیہ، مجھے نبی علیہ السلام نے وصیت فرمائی، علی کہ نصیحت کرتا ہوں، ایک وصیت کرتا ہوں۔ وصیت کون سی تھی؟ اللہ یحبنی الا مؤمن، کہ تجھ سے مومن محبت کرے گا۔ مولا علی کہتے ہیں مجھ سے مومن محبت کرے گا، یہی وصیت تھی، یہ بات یاد رکھنا، تجھ سے جو ہے محبت کون کرے گا؟ مومن۔ ولا یبغضنی الا منافق، مجھ سے جو ہے منافق جو ہے وہ بغض رکھے گا۔ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح الفاظ میں فرما دیا، من احب علی فقد احبنی ومن سب علی فقد سبنی ومن ابغض علی فقد ابغضنی۔ اللہ اکبر، واضح کر دیا، آپ کو سب مجھے سب، آپ سے بغض مجھ سے بغض، آپ سے محبت مجھ سے محبت، اور آپ سے محبت خدا سے محبت۔ بے شک آپ مولا علی سے بغض، نبی سے بغض، نبی سے بغض، خدا سے بغض، اور سب گالی گلوچ برا بھلا علی کو کہنا، نبی کو کہنا، نبی کو کہنا، خدا کو کہنا۔ آگے جو ہے اپنا انجام جو بھی اس طرح کا جنہوں نے جو بھی پیشہ کیا ہے، اپنا انجام اپنا ضرور دیکھیں گے، کیونکہ اتنی جو محبت جو تھی مولا علی علیہ السلام سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ اور یہ میں آخری بات آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، ایک شخص مولا علی کا نام لیتا ہے، رات دن ذکر کرتا رہتا ہے مولا علی کا، ادھر حقیقت وہ ڈائریکٹلی نبی علیہ السلام اس کے توسل سے ڈائریکٹلی خدا کا ہی ذکر ہے۔ مولا علی کا ذکر جو ہے وہ نبی کا ذکر، نبی کا ذکر خدا کا ذکر ہے، یہ واضح ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جو ہے مولا علی علیہ السلام کے فضائل و مناقب صرف سننے کی حد تک نہیں، اس پہ عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ جی ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا، بلکہ ڈاکٹر صاحب میں ٹائم کیونکہ اپنے پاس بہت کم ہوتا ہے، اور فیضان صاحب آپ سے بھی میں گزارش کروں گا کہ ہم ایک اور پروگرام بھی اسی حوالے سے جو ہے وہ کریں گے انشاءاللہ کل۔ تو ناظرین، اسی آج کی گفتگو کے ساتھ جو تشنہ رہی میری نظر میں، انشاءاللہ کل بھی اسی پر گفتگو ہوگی، اور میرے ساتھ اسی طرح ڈاکٹر علامہ مفتی منقاد احمد فیض صاحب اور حافظ فیضان علی حیدر صاحب بھی موجود ہوں گے، اور آپ سے انشاءاللہ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے کل۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔